بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال کے لیے براہ مہربانی ہمارے چینل پاک ویدر لائیو کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، بہت شکریہ۔ محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق پاکستان میں کئی دن موسم خشک رہنے کے بعد انشاءاللہ جمعہ 22 جنوری سے کشمیر، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور پنجاب کے بالائی علاقوں میں بارشوں اور برف باری کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ بارشوں کا یہ سلسلہ جمعہ سے اتوار 24 جنوری تک وقفے وقفے سے جاری رہے گا۔ بارشوں کے ساتھ ساتھ بعض علاقوں میں شدید گرج چمک کے ساتھ یالہ باری بھی ہو سکتی ہے، جبکہ مری، گلیات، ایبٹ آباد سمیت بیشتر شمالی اور مغربی پہاڑی علاقوں میں شدید برف باری بھی ہوگی۔ 23 جنوری ہفتہ سے ملک بھر میں تیز اور ٹھنڈی ہوائیں چلیں گی، جس کے باعث ریکارڈ توڑ سردی کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ پنجاب اور سندھ کے بالائی علاقوں میں آنے والے دنوں میں دھند کی شدت میں کمی رہے گی۔ ویدر ممبرز، تمام صوبوں کے موسم پر تفصیلی بات کی جائے تو جمعہ 22 جنوری شام رات سے ہفتہ رات تک پنجاب کے علاقوں ناروال، شکرگڑھ، راولپنڈی، اسلام آباد، گجرانوالہ، گجرات، منڈی بہاؤدین، مری، اٹک، جہلم، تلاکنگ، چکوال، کھاریاں، خطہ پٹھوار کے زیادہ تر علاقوں میں اچھی بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ تیز بارش اور یالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ بارش کی زیادہ سے زیادہ مقدار مختلف علاقوں میں 5 ملی میٹر سے لے کر 40 ملی میٹر تک ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ پنجاب کے دیگر وسطی اور بالائی علاقوں لاہور ڈویژنز، سرگودا ڈویژنز، میاں والی، حافظ آباد اور ملحقہ علاقوں میں بھی اکا دکا مقامات پر بوندا باندی یا ہلکی بارش کے کچھ امکانات موجود ہیں۔ جنوبی پنجاب سمیت پنجاب کے بقیہ تمام علاقوں میں موسم خشک اور سرد رہے گا۔ صوبہ خیبر پختونخوا کے موسم پر بات کی جائے تو انشاءاللہ جمعہ 22 جنوری سے اتوار کے دوران دیر، چترال، سوات، کوہستان، بونیر، ایبٹ آباد، مانسہرہ، سوابی، مالاکنڈ، مردان، پشاور، کرم، کوہاٹ، کرک، چارسدہ، نوشہرہ اور ملحقہ علاقوں میں زبردست بارش اور برف باری ہوگی۔ اس دوران بعض مقامات پر گرج چمک، تیز ہواؤں کے ساتھ یالہ باری اور موسلادھار بارش بھی ہو سکتی ہے۔ خیبر پختونخوا میں بارش کی زیادہ سے زیادہ مقدار 50 ملی میٹر تک پہنچ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ خیبر پختونخوا کے کچھ وسطی علاقوں بنوں، لکی مروت، وزیرستان اور ملحقہ علاقوں میں بھی اکا دکا مقامات پر بوندا باندی یا ہلکی بارش کے کچھ امکانات موجود ہیں۔ دیگر علاقوں میں موسم خشک اور سرد رہے گا۔ ناظرین، کوئٹہ سمیت بلوچستان اور کراچی سمیت سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں اس دوران موسم سرد اور خشک رہے گا، جبکہ ریکارڈ توڑ سردی کی لہر 23 جنوری سے سندھ اور بلوچستان کے تمام علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے گی۔ راولپنڈی، اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان سمیت خیبر پختونخوا کے بیشتر پہاڑی مقامات پر شدید برف باری اور بارش کا امکان ہے۔ بارش کا سلسلہ اتوار تک جاری رہ سکتا ہے۔ سب سے زیادہ بارشیں اور برف باری جمعہ رات سے ہفتہ رات کے دوران ہوں گی۔ ناظرین، یہ تھی بارشوں اور برف باری کے حوالے سے محکمہ موسمیات کی تازہ ترین اپڈیٹ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔